برف کی وجہ سے بہت مشہور ہے, مقامی علاقوں کی وجہ سے اور دور دراز کے لوگ یہاں پہ ضرور آتے ہیں. تو بھائیو آپ بھی آئیں, انجوائے کریں, ہماری اس ویڈیو کو دیکھیں. تو ملتے ہیں اس ویڈیو کے انجوائمنٹ کے بعد. کھیلو نا یار, کھیلنے آئے. السلام علیکم بھائی, کیسے ہیں آپ؟ بڑا ہو رہا ہے جی, الحمد للہ. میرے ویورس کو بتائیں کیسا ہے مرغی, کیسے انجوائمنٹ؟ بہت خوبصورت جگہ ہے, بہت اچھی جگہ ہے بھائی جی. ہمارا ایک بھائی اس کی طبیعت خراب ہو گئی, اللہ تعالیٰ ان کو صحت دے, ہم نیچے چلا گیا. ہم سب کی دعائیں ہیں کہ وہ اچھا صحت یاب ہو جائے اور آپ کے ساتھ انجوائے کرے. بالکل, دوستوں کے ساتھ مزہ آتا ہے مری میں؟ آپ دوستوں کے ساتھ ہی آتے ہیں, لیکن گرل فرینڈ بھی ہونی چاہیے. گرل فرینڈ کیوں, اس کے علاوہ مزہ نہیں آتا ویسے؟ نہیں, ریئل لائف میں زیادہ. برف میں آئے ہوئے نا ہم مری میں, تو یہاں پہ سردی ہوتی ہے, ساتھ جو ہے ہم سفر بھی ہونا چاہیے انسان کے لیے. اللہ, تو آپ کو پتا ہے دوستوں کے ساتھ وہ نہیں فیل کر سکتا بھلا تو گرل فرینڈ. یہ بھائی کہتے ہیں, مطلب آپ کہتے ہیں, آپ چاہتے ہیں کہ گرل فرینڈ ہو, بھائی کہتے ہیں کہ دوست ہو. یہ اب آپ یہ اس ٹائپ کے ہیں, یہ دوست ہیں. یہ اس ٹائپ کے ہیں, دوست چھوڑ دیتے ہیں. جی, یہ ایسے بن رہے ہیں. لڑکی کے پیچھے کون دوستوں کو چھوڑ دیں؟ لڑکی اس لیے ہم ساتھ ہیں. میں الطاف حسین کا سلام, ساتھ اس وجہ سے مانا دوستوں کے ساتھ میٹ اپ یہ شیئر نہیں کروانا چاہیے. یہ بہت اچھے بندے ہیں ہمارے, ایسا دوست کسی کسی کو ملتا ہے جو اپنے گرل فرینڈ کو ہمارے سے شیئر کراتا ہے. ایسے دوست نصیب والے, نصیب والے, آرام نصیب والے. لیکن نصیب والے تو گرل فرینڈ ساتھ نہیں ہے نا. خیر نیچے تو ہے نا, جائیں گے تو ساتھ آپ جا کے انجوائے کر رہے ہیں. میں تو بہت شکریہ یار, تھینک یو. Violence on the wall inside my head, inside of me, holding all these thoughts beneath my skin. Can you believe? Oh, wow.
हुआ ये कि मेरे पॉकेट में से निकला बर्फ का गोला, इतनी बड़ी कि समझ नहीं आई किधर से किधर चलेगी। बोलो क्या हुआ बच्चे, किन्नू क्या हुआ? मजा आया जोर से। मरी में आप घूमे, मजा आया आपको? तो अभी आप यहाँ पे क्यों खड़ी हैं? लग रही है। क्या ठंड लग रही है आपको? तो इस तरह हम इंजॉय करते रहे बच्चों के साथ, एक फैमिली टूर था हमारा और हमने बहुत इंजॉय किया। इसके साथ ही मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में आपके साथ। इस तरह मुझे बर्फ़ कहीं से भी बढ़ सकती है तो अल्लाह।